سمینہ کی ہر چیز لاجواب۔ چلیں جی ماشاءاللہ، میں کہتا ہوں میں ابھی ایک دم سے کیمرہ آن کیا ہے نا، تو بس بس دیکھ کے کہہ رہا ہوں، بس میں دیکھ کے کہہ رہا ہوں کہ بس ختم ہو جانی ہے، ختم ہو جائے گی آج سمینہ گراہی۔ اوف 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 اوف، واہ واہ ماشاءاللہ، میچنگ ہے، واقعی میچنگ ہے، بہت خوبصورت ہے، کیا بات ہے سر، کیا بات ہے۔ اب تو جو سمینہ کہے گی وہی بلال بھائی کہیں گے۔ دیکھیں انہوں نے اپنی شادی کے دوران میری بیٹی کے لیے شاپنگ کی، بڑا بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا۔ مجھے نہیں لگا اس نے اتنے چکر لگائے، میں نہیں ملا، یہ دیکھیں عمیر بھائی کی فنی باتیں، ہفتے بعد خراب ہو جائے، خراب ہو گیا، ان کی پتا نہیں کیوں رولا ہے یار، یہ اتنی مہنگی گھڑی ہے، یہ 3,500 روپے کی لی تھی میں نے یار، یہ دیکھو اتنی مہنگی گھڑی ہے، یہ میں لائی ہاں سر، یہ سمجھ مزاق کر رہا ہوں، لنڈے سے کپڑے پا کے میں نہیں کچھ کہتا، یہ تو لنڈے کا پہنا ہوا ہے۔ یہاں وقت کی پابندی بہت ضروری ہے۔ لیٹ آؤ کہ میں نہیں کھولتا۔ عائشہ اور عمیر بھائی کی بانڈنگ آپ لوگ اسے چھوٹا کھاتے ہو نا، ہاں وہ چھوٹا ہوتا ہے، میں چھوٹی ہوئی اسے چھوٹا کھاتے ہوں، سستے والا منگوایا تھا سب سے، نو الحمدللہ دونوں ٹھیک ہیں، بس آمنا ایک دو دن میں انشاءاللہ فیل بیٹر جب کرے گی نا تو انشاءاللہ لائیو آئے گی، تو بس آپ ہیلو تھینک یو بھی کہتے ہیں اور السلام علیکم بھی کہتے ہیں، السلام علیکم، تو یہ نا بھائی کدھر ہے، بائل بھائی ہے نا، بھائی ہے کو بھائی ہے، ٹائم ٹو سے اللہ حافظ، پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب۔